نہیں پاتے کوئی عمل، لیکن بہت سارے صحابہ کے علاوہ بھی تابعین تابع تابعین کچھ اقوال ہیں، کچھ ایسی باتیں ہیں، تو اگر کوئی اس کو تجزیہ لے کر کہ اس سے فائدہ ہوا لیتا ہے، وہ ایک الگ شکل ہے، لیکن وہ نہ سنت ہے نہ اس کو مانا جائے گا. لیکن ہمارے پاس جو بہت دھڑلے سے چلتا ہے، 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھے تو یہ فائدہ، 7 مرتبہ پڑھے تو یہ فائدہ، 11 مرتبہ کھل کے، یہ چونکہ ثابت نہیں ہے، میں کہوں گا ان سے احتیاط کیجیے، زیادہ بہتر ہے. یا پھر آپ رجوع کیجیے، علماء سے بات کیجیے، اگر وہ بتاتے ہیں کہ ہاں ایسے عمل ثابت ہے یا ایسی چیز فلاں تھی یا اس کا یہ جواز ہے یا ایسا، وہ ایک الگ شکل ہے. لیکن پورا کو مکمل میں نہیں کر رہا ہوں، لیکن آپ ایک بار علماء سے رجوع کیجیے، بتائیے، انشاءاللہ وہ آپ کو بتا دیں گے کہ پھر اس مسئلے میں ہم کیا کیا جائے انشاءاللہ.